अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अपने पीर को नबी से बढ़कर कहना कैसा। एक जाहिला औरत का कहना है माज़अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारे मुर्शिद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर है। इमाम अहमद रज़ा क्या है? हमारे पीर के बारे में सामने इमाम अहमद रज़ा क्या है? हमारे पीर तो अल्लाह के रसूल से बढ़कर है। सिर्फ आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो है, आला हज़रत सिर्फ आशिक रसूल तो है। इस बारे में क्या हुक्म है? पहले जुमले में उस जाहिला ने अपने पीर को माज़अल्लाह सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफजल करार दिया है, जो कि सरी कुफ्र है। वाह क्या बात है आला हजरत की। मेरे आका आला हजरत इमाम अहले सुन्नत वली नेमत अजीमुल बरकत इधर देख। मेरे आका आला हजरत इमाम अहले सुन्नत वली नेमत अजीमुल बरकत अजीमुल मर्तबत परवाने शमे रिसालत इमाम इश्क मोहब्बत मुजद्दिद दीन व मिल्लत हामी सुन्नत माही बिदत गालिम शरीयत पीर तरीक़त आफ्ताब विलायत बाइज़ खैर व बरकत हज़रत अल्लामा मौलाना अल हाज अल हाफिज़ अल कारी शाह इमाम अहमद रज़ा खान अलैहि रहमतुर रहमान बेशक ज़बरदस्त आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से थे, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। और साथ ही साथ ज़बरदस्त आलिम दीन, कारी और हाफिज़, मुफ्ती और वली कामिल भी थे। आप रहमतुल्लाह तकरीबन 50 उलूम पर दस्तरस रखते थे। 50 किस्म के इल्म थे इनके पास। और जदीद तहक़ीक़ के मुताबिक आपके मुबारक फतवों पर मुश्तमिल फतावा रज़विया तकरीबन 30 जिल्दों में 30 बड़ी बड़ी किताब है। इसमें उनके हालात ज़िंदगी में जितने फतवे दिए ना उसमें मौजूद है। 30 जिल्दों में ज़ेवर तबा से आरास्ता हो चुके हैं, जो मार्केट में आ चुके हैं। मेरी नाकिस साहब में ये उर्दू ज़बान में दुनिया की ज़ख़ीम तरीन फतावा है, बहुत बड़ी फतवे की किताब है। सिर्फ एक ही मुफ्ती ने जारी फरमाए हैं। ये तकरीबन 22,000 सफ़हात, 6,847 सवालात के जवाबात और 206 रिसाल पर मुश्तमिल है, जबकि हज़ार मसाइल ज़िम्नन ज़ेर बहस है। आप रहमतुल्लाह के दौर के उलमाए हरमैन तैयबैन ने आपको 14वीं सदी का मुजद्दिद कहा है। मक्के मदीने के बड़े बड़े उलमा ने सबसे पहले इनको मुजद्दिद कहा है। अहमद रज़ा का ताज़ा गुलिस्ता है आज भी, खुर्शीद इल्म उनका दरख्शा है आज भी। इस तरह इतने इल्म के दरिया बहा दिए, उलमाए हक़ की अक्ल तो हैरान है आज भी। सब उनसे जलने वालों के गुल हो गए चिराग, अहमद रज़ा की शम्मा फरोज़ा है आज भी। मिर्ज़ा सरे नियाज झुकाता है, इसलिए शेर व अदब पे आपका एहसा है आज भी। मज़ीद मालूमात के लिए हयात आला हज़रत मकतबुल मदीना से हदियतन हासिल करके मुताला फरमाइए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उन पर रहमत हो और उनके सदक़े हमारी मग़फ़िरत हो। आमीन बिजाह नबी अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सवाल, मुरीद ने पीर साहब से अपनी निशानी बयान की। पीर साहब ने कहा अल्लाह करम फरमा देगा। मुरीद ने पीर साहब से अपनी परेशानी बयान की। पीर साहब ने कहा अल्लाह करम फरमा देगा। इस पर मुरीद ने कहा नहीं, बस आप करम फरमा दीजिए। भाई पीर भी अगर करम फरमाएगा तो अल्लाह के करम से ही करम फरमाएगा। अल्लाह ताला नहीं चाहेगा तो कौन किसके पर करम करेगा। जवाब, मुरीद के जवाब बताए इस बात पर कि अल्लाह करम फरमा देगा का रद्द और इनकार है, इसलिए मुरीद पर हुक्म कुफ्र है। जब पीरी मुरीदी आपस में सलामत नहीं रही ईमान जाने की वजह पर, तो पीर भी अगर करम फरमाए तो कैसे फरमाए? कि पीर जो करम करेगा तो अल्लाह क्या से फरमाएंगे। बेटे इस्लाम में ज़बान को बहुत संभाल कर चलाना ज़रूरी है कि जब ये कैंची की तरह चलती है तो उससे कुफ्रियात सादिर होते देर नहीं लगती। बसा औकात ना बोलने का बोलकर बंदा इस्लाम से हाथ धो बैठता है और इसको कानों कान खबर तक नहीं होती कि मैं काफिर हो चुका हूँ, मैं इस्लाम से खारिज हो चुका हूँ। अगर से आदमी से मौत आ गई तो उसका क्या बनेगा। ऐसा बहुत ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए और ज़बान को काबू में रखना चाहिए। मेरा ईमान इलाही तू सलामत रखना,
میرا ایمان الہی تو سلامت رکھنا، مجھ پر ہر آن فقط اپنی عنایت رکھنا۔ سوال، کیا اپنے پیر و مرشد سے نہیں کہہ سکتے کہ یا مرشد آپ کرم فرما دیجئے؟ جواب، اپنے پیر و مرشد سے مطلقاً کرم کی بھیک مانگنے میں کوئی حرج نہیں۔ اگر مرشد کامل ہو تو اپنی زندگی میں بھی وہ نظر کرم، توجہ اور دعاؤں سے مریدوں کو کے کام بناتا ہے، اور بعد وصال بھی اس کا فیض جاری اور ساری رہتا ہے۔ محی الدین غوث ہے اور خواجہ معین الدین ہے، اے حسن کیوں نہ ہو محفوظ عقیدہ تیرا۔ میٹھے میٹھے اسلام بھائیو، تمام مجتہدین اپنے اپنے مقلدین کو اور جملہ مشائخ و مریدین اپنے اپنے مریدین کو دنیا اور آخرت میں فیض پہنچاتے ہیں۔ ہم کن کے مقلد ہیں؟ امام حنیفہ کے۔ تو جتنے بھی ائمہ امام گزرے وہ اپنے مقلدین کو فیض پہنچاتے ہیں، اور جتنے پیر ہیں وہ اپنے مریدین کو فیض پہنچاتے ہیں۔ عطار سے لے کے سرکار تک الحمدللہ سب پاورفل ہے۔ میرے آقا اعلیٰ سے سماتے اعلیٰ سے، تو ہمارے پیر و مرشد کے پیر مطلب پیر کے پیر کے پیر ہے۔ اپنا پاپا ہے، ان کے پیر و مرشد ضیاء الدین مدنی ہے، اور ان کے پیر و مرشد اعلیٰ حضرت ہے، اور اعلیٰ حضرت کے جتنے بزرگ ہیں اوپر، تو اعلیٰ حضرت کے بارے میں فرماتے کیسے آقاؤں کا بندہ ہے رضا، کیسے آقاؤں کا بندہ ہے رضا، بول والے میرے سرکاروں کے۔ تو پاپا اعلیٰ حضرت کے اوپر تو سب پاورفل ہے ہی ہے، اعلیٰ حضرت خود پاورفل، اور اعلیٰ حضرت کی صدقے میں ضیاء الدین مدنی، ان کے صدقے میں ہمارے پیر و مرشد الحمدللہ۔ میٹھے میٹھے سارے تمام مجتہدین اپنے اپنے مقلدین کو اور جملہ مشائخ و مرشدین اپنے اپنے مریدین کو دنیا اور آخرت میں فیض پہنچاتے ہیں اور ان کی بگڑیاں بناتے ہیں۔ مطلب یہ ہوا کہ امام حنیفہ بھی ہم کو اس وقت دیکھ رہے الحمدللہ اللہ کی عطا سے، سرکار کے صدقے میں۔ چنانچہ میرے آقا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن فتاوی رضویہ جلد 9 صفحہ نمبر 769 سے 770 پر فرماتے ہیں، الحمدللہ بعد وفات برسخ میں بھی ان کا فیض جاری اور غلاموں کے ساتھ وہی شان امداد و یاری ہے۔ امام اجل عبد الوہاب شعرانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ میزان الشریعۃ الکبریٰ میں ارشاد فرماتے ہیں، تمام ائمہ مجتہدین اپنے اپنے پیرووں یعنی جو فالو کرتے ہیں ان کو اتباع کرنے والوں کی شفاعت کرتے ہیں، اور دنیا و برزخ و قیامت میں ہر جگہ سختیوں پر ان پر نگاہ رکھتے ہیں، یعنی ہم پر بھی انشاءاللہ نگاہ رہے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ شریعت کے امام اور طریقت کے ہمارے پیر، یہاں تک کہ پلسرات سے پار ہو جائے۔ اور اسی امام اجل نے اسی کتاب اجمل میں فرمایا، تمام ائمہ فقہاء و صوفیاء اپنے اپنے مقلدوں کی شفاعت کرتے ہیں، اور جب ان کے مقلد کی روح نکلتی ہے تو جب منکر نکیر اس سے سوال کو آتے ہیں، جب اس کا حشر ہوتا ہے، جب نامہ اعمال کھلتے ہیں، جب حساب لیا جاتا ہے، جب عمل تلتے ہیں، جب پلسرات پر چلتا ہے، غرض ہر حال میں اس کی نگہبانی فرماتے ہیں اور کسی جگہ اس سے غافل نہیں ہوتے، ہر جگہ اپنی نظر میں رکھتے ہیں، اس کی مدد کرتے رہتے ہیں۔ حضرت امام شعرانی مزید فرماتے ہیں کہ ہمارے استاد شیخ الاسلام امام ناصر الدین لقانی مالکی رحمۃ اللہ کا جب انتقال ہوا تو بعض صالحوں اور نیک لوگوں نے انہیں خواب میں دیکھا تو پوچھا، اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا کیا؟ کہا، جب منکر نکیر نے مجھے سوال کے لیے بٹھایا کہ سیدنا امام مالک تشریف لائے، اور یعنی منکر نکیر سے فرمایا کہ ایسا شخص اتنا زبردست عالم دین بھی اس بات کی حاجت رکھتا ہے کہ اس سے خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کے بارے میں سوال کیا جائے، الگ ہو جائیے اس کے پاس سے۔ تو سیدنا امام مالک کے بارے میں ہم نے ختم کیے۔ امام مالک یہ فرماتے ہیں، نکیرین مجھ سے الگ ہو گئے، اور جب مشائخ اور صوفیاء اول و سختی کے وقت دنیا اور آخرت میں اپنے اتباع کرنے والوں اور مریدوں کا لحاظ رکھتے ہیں تو ان پیشوایان مذاہب کا کہنا کیا جو زمین کی میخیں ہے اور دین کے ستون اور شعار اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اس کے امین ہے رضی اللہ تعالیٰ اجمعین۔ سمجھ نا، امام مالک نے اپنے ایک مقلد کو، شاگرد کو بچایا قبر میں، ہے نا۔ تو ہر پیر اپنے مرید کو چھوڑتا ہی نہیں ہے، جنت میں جانے تک نگاہ رکھتا ہے۔ صلو علی الحبیب۔